الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين سامعين, پچھلے سیشن کے اندر موضوع یہ اختیار کیا تھا دعا, کہ دعا کس انداز میں کرنی چاہیے, دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے, وہ اوقات کہ جن کے اندر دعا قبول ہوتی ہے, وہ مقامات کے جن کے اندر دعا قبول ہوتی ہے, اور بعض وہ لوگ کہ جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں آپ کے حق کے اندر, اور پھر اس کے بعد کچھ سوالات بھی ہوئے تھے, سوالات کے جواب دیتے دیتے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا تھا, وہاں سے آگے چلتے ہوئے لیکن مختصر انداز کے اندر بات ادھر سے شروع کریں گے کہ اللہ رب العزت کو بڑی ہی پسند ہے یہ بات کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے, مجھ سے دعا کرے. اللہ رب العزت اس کو بڑا ہی پسند کرتے ہیں کہ میرا بندہ وہ میرے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے یا مجھ سے دعا کرتا ہے یا مجھ سے دعا مانگتا ہے. اور پھر یہ بات بھی عرض کی تھی کہ اللہ رب العزت خود قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی, وہ لوگ کے جو مجھ سے تکبر کرتے ہیں میری عبادت کرنے سے, یعنی میرے سامنے دعا کرنے سے وہ تکبر کرتے ہیں, وہ آکڑتے ہیں, وہ اس کو کچھ بڑی بات سمجھتے نہیں, تو اللہ رب العزت اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا سید خلون جہنم داخرین, ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت جہنم کے اندر داخل فرما دیں گے. تو دوسرے الفاظ کے اندر گویا اللہ رب العزت ہمیں یہ بتلا رہے ہیں کہ دعا مجھ سے کیا کرو, بلکہ ترمیزی کی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے, فرمایا کہ جب تم اللہ سے مانگتے ہو وہ تم سے خوش ہوتا ہے, تم اس سے مانگتے نہیں ہو وہ اس سے ناراض ہوتا ہے. اللہ رب العزت اس سے ناراض ہوتے ہیں جب آپ اس سے دعا نہیں کرتے, اس سے مانگتے نہیں. اور پھر کچھ ایسے اوقات بتلائے تھے کہ جن کے اندر اللہ رب العزت دعاؤں کو قبول کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد تیسری چیز یہ بتلائی تھی دعا کا طریقہ, اور مختصر انداز کے اندر اس کا خلاصہ بھی عرض کرتا ہوں بات چلاتے ہوئے آگے, کہ ابتدا میں آدمی اللہ رب العزت کی حمد کرے, الحمدللہ رب العالمین, تمام تر تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. تو سب سے پہلے جب دعا انسان کرتے ہیں تو اللہ کی حمد کرے, اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے, سلام بھیجے, والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین, اور آپ کی تمام آل پر درود و سلام ہو, اور آپ کی تمام صحابہ پر درود و سلام ہو. اور پھر درود اور سلام کے بعد تیسرے نمبر پر انسان اپنی حاجات مانگے کہ آپ اللہ رب العزت سے کیا مانگنا چاہتے ہیں, چاہے وہ دینی ہو دنیاوی ہو, چاہے وہ اپنے لیے ہو, چاہے گھرانے والوں کے لیے ہو, کی امت کے لیے ہو, پوری مخلوق کے لیے ہو, جو کچھ بھی مانگنا چاہتے ہیں اس وقت آپ اللہ رب العزت سے مانگ سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جب دعا ختم ہونے پر آوے تو یہ عرض کیا تھا کہ دوبارہ آپ اللہ کی تعریف کریں,
مختصر طور پر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کے بعد آپ درود شریف پڑھ لیں، صلاۃ و سلام پیش کر لیں۔ تو اس طریقے سے دعا انسان کرتا ہے، اس انداز کے اندر ہم دعا کریں گے تو اس کی قبولیت کا اور زیادہ انسان مستحق بن جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں گے تو التحیات یہ پوری کی پوری دعا ہے۔ التحیات پر جب ہم بیٹھتے ہیں تو یہ پوری کی پوری دعا ہے، شروع سے لے کر آخر تک التحیات یہ پوری کی پوری دعا ہے۔ انسان ابتدا کے اندر کہتا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات، کہ تمام تعریفیں، تمام عبادات، چاہے وہ بدنی ہو، چاہے وہ زبان کی ہو، چاہے وہ مال کی ہو، یا اللہ جتنی بھی میں عبادت کرتا ہوں وہ تیرے ہی لیے ہیں، تمام کی تمام عبادتیں وہ تیرے ہی لیے ہیں۔ تو اس وقت گویا آپ اللہ رب العزت کی تعریف کر رہے ہیں۔ التحیات و تحیات کہتے ہیں عبادات، التحیات و للہ، اور وہ عبادات جو انسان بدن سے کرتا ہے تو ان کو التحیات کہتے ہیں۔ تو فرمایا التحیات و تمام بدنی عبادتیں للہ، والصلوات و اور جو زبان سے عبادتیں نکلتی ہیں یا اللہ وہ بھی تیرے لیے ہیں، والطیبات و اور جتنی بھی طیبات یعنی پاکیزہ مال سے میں عبادات کرتا ہوں، چاہے صدقہ ہو، خیرات ہو، غریبوں کا دیکھ بھال ہو، مساجد، مدارس، صدقہ جاریہ ہو، جو کچھ بھی نیک کام ہو مال کے ذریعے، تو گویا یا اللہ بدن کے ذریعے جو بھی عبادتیں کرتا ہوں، زبان سے جو عبادتیں کرتا ہوں اور جو مال سے عبادتیں کرتا ہوں، وہ سب کے سب تیرے لیے ہیں۔ تو گویا آپ نے اللہ کی تعریف کی۔ اس کے بعد السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس وقت آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیج رہے ہیں، سلام بھیج رہے ہیں۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اور سلام ہو ہمارے اوپر اور اللہ کے نیک بندوں پر۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، دوبارہ اللہ رب العزت کی تعریف کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں۔ تو یہاں تک کہ اللہ کی تعریف اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود۔ اس کے بعد آپ دوبارہ التحیات میں درود بھیجتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ دوبارہ درود شریف ہو گیا۔ اب اس کے بعد آپ اپنی دعائیں مانگتے ہیں اور آپ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اور بعض لوگ یہ دعا نہیں بلکہ دوسری دعا پڑھتے ہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، مختلف دعائیں۔ تو یہ جو ابتدا میں آپ سب سے پہلے اللہ کی تعریف کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، پھر اللہ کی تعریف کرتے ہیں، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اور پھر آخر میں آپ دعا کرتے ہیں۔ جب آپ کی دعا ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد آپ نماز کے اندر سلام ایک طرف بھی پھیر لیتے ہیں اور دوسری طرف بھی پھیر لیتے ہیں۔ تو اگر آپ دیکھیں تو التحیات بھی پورے کے پورے ایک دعا ہے، اور اس میں اللہ کی تعریف ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک ہے، صلاۃ و سلام ہے، اور اس کے آخر میں پھر انسان جو ہے اللہ رب العزت سے دعا مانگتا ہے اپنی ضروریات کے لیے۔ اور اس وقت آخر میں جو دعا پڑھی جاتی ہے، عام طور پر تو لوگ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار اس دعا کو پڑھتے ہیں، لیکن مسئلے کے لحاظ سے قرآن سے اور احادیث مبارکہ سے جو بھی دعا آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، جو بھی دعا آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، قرآن کریم کی دعا ہو۔ مختلف دعائیں ہیں قرآن کریم کے اندر، بڑی تعداد کے اندر ہیں، اور احادیث مبارکہ کے اندر سوؤں کی تعداد کے اندر دعائیں ہیں، اور آپ ان میں سے کسی ایک کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ رہی یہ بات ایک اور اس عام طور پر کہ دعا کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، ایک تو ایک طریقہ پڑھنے کا، اور دوسرا ہاتھ اٹھانا چاہیے یا ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے۔
دعا کے اندر ہاتھ اٹھانا چاہیے یا نہیں اٹھانا چاہیے، یہ بھی ایک سوال ہوتا ہے، اور کن کن موقعوں کے اوپر ہاتھ اٹھانا چاہیے؟ کیونکہ مثال کے طور پر آپ دیکھتے ہیں کہ نماز کے بعد تو ہم جب دعا کرتے ہیں تو اس وقت تو ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں، جب ہم اجتماعی کوئی دعا کرتے ہیں ہاتھ اٹھاتے ہیں، لیکن جب آپ استنجا خانہ کے اندر ٹوائلٹ کے اندر جاتے ہیں اس وقت اب آپ نہیں اٹھائیں گے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، آپ دعا پڑھ کر استنجا خانہ کے اندر چلے جاتے ہیں اور پھر واپس وہاں سے ٹوائلٹ سے نکلتے ہیں، غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عن الاذی وعفانی، تو اس وقت آپ دعائیں دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتے ہیں، وضو جب شروع کرتے ہیں اس وقت آپ دعا پڑھنے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتے، تو وہ کون سے مواقع ہیں کہ جس کے اندر ہاتھ اٹھانا چاہیے، یا وہ کون سے مواقع ہیں کہ جس کے اندر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے؟ یہ بھی عام طور پر ایک سوال ہوتا ہے دعا کے بارے میں جب ہم بات چیت کرتے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب انسان اپنی ذاتی کوئی دعا کرنا چاہے تو اس وقت آپ اپنے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، اور وہ آپ کی مرضی کہ آپ اپنے ہاتھ جو ہیں اپنے چھاتی کے برابر کرنا چاہتے ہیں، آپ بالکل نیچے کرنا چاہتے ہیں، آپ اوپر کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کی مرضی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ بدر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک جو ہے اتنے اونچے کر کے اللہ رب العزت سے دعا کر رہے تھے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھوں مبارک کے اوپر جو چادر تھی، ہاتھ اوپر بلند کرنے کی وجہ سے وہ چادر جو ہے وہ نیچے گر گئی تھی۔ تو اس لیے معلوم ہوا کہ اوپر جو ہے انسان ہاتھ اٹھا کر بھی دعا کر سکتا ہے، عام حالات کے اندر انسان اپنے سینے کے برابر اپنے ہاتھوں کو اس طرح کر کے انسان دعا کر سکتا ہے۔ اگر کوئی مجبوری ہو یا بہت زیادہ عاجزی کرنی ہو اور انسان نیچے اس طرح دعا کرے، جس انداز کے اندر بھی آپ کمفرٹیبل ہیں، آپ کے دل کے اندر یہ ہو کہ میں اللہ رب العزت کے سامنے اب کھڑا ہوں یا اللہ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں اور اللہ سے میں بڑی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ یہ چیز مانگنا چاہتا ہوں، تو ہاتھوں کا تو یہ مسئلہ ہے کہ آپ جب بھی مرضی ہے آپ اپنے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں جب آپ کی ذاتی کوئی دعا ہو۔ ہاں البتہ بعض ایسے مواقع ہیں کہ اس کے اندر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے، مثال کے طور پر اگر آپ نماز کے اندر ہیں تو ہم سب کو پتہ ہے کہ الحمد و شریف یہ ایک دعا ہے، الحمد و شریف یہ ایک دعا ہے، لیکن نماز کے اندر نماز کے خاص خاص ہیئت ہوتی ہے، اس کی خاص خاص پوزیشن ہوتی ہے، جب آپ شروع کرتے ہیں تو اپنے ہاتھ بلند کرتے ہیں تکبیر کے لیے، پھر قیام کے دوران اپنے ہاتھوں کو باندھے رکھتے ہیں، اور پھر نیچے جب رکوع پر جاتے ہیں تو اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں کے اوپر، اور جب رکوع سے کھڑے ہوتے ہیں اس کو قومہ کہتے ہیں، قومہ کی صورت کے اندر اپنے ہاتھ سائڈ میں ہوتے ہیں، جب سجدے کے اندر جاتے ہیں تو اس وقت دونوں ہاتھ زمین پر ہوتے ہیں، اسی طرح اتحیات پر جب آپ بیٹھتے ہیں تو دونوں ہاتھ اس کے دونوں رانوں کے اوپر ہوتے ہیں۔ تو اس لیے نماز کی اپنی اپنی ہیئت ہے جہاں آپ کے ہاتھ کو ہونا چاہیے۔ اب اگر آپ دعا کرنا چاہتے ہیں اور دعا اس میں ہوتی ہے تو اس وقت نماز کے اندر آپ اپنے ہاتھ کو نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ نماز کی اپنی اپنی ہیئت ہے۔ اسی وجہ سے سب سے بہترین دعا جو ہے وہ الحمد و شریف ہے، حدیث پاک میں آتا ہے افضل الدعاء الحمد للہ و افضل الذکر لا الہ الا اللہ، کہ سب سے بہترین دعا الحمد للہ رب العالمین والی جو صورت ہے وہ ہے، اور سب سے بہترین ذکر وہ لا الہ الا اللہ ہے۔ تو معلوم ہو کہ جب آپ نماز شروع کرتے ہیں تو شروع کرتے ہی آپ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو جب آپ الحمد و شریف پڑھتے ہیں تو اس وقت آپ دعا مانگ رہے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے سب سے بہترین دعا ہے، حدیث صحیح کے اندر کہ یہ سب سے بہترین دعا ہے، تو اس وقت آپ دعا کر رہے ہیں لیکن اپنے ہاتھوں کو نہیں اٹھاتے۔ اسی طرح جب آپ سجدے کے اندر رکوع کے اندر جاتے ہیں تو اگرچہ آپ اللہ کی تعریف کر رہے ہیں لیکن اللہ کی تعریف کرنا یہ بھی ایک مستقل دعا ہے،
آپ تحیات میں بیٹھتے ہیں اس وقت بھی اور آخر تک آپ دعا کو شروع سے لے کر آخر تک دعا ہی دعا کر رہے ہیں تو اس وقت بھی آپ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. تو نماز ایسی حالت ہے کہ نماز شروع سے لے کر آخر تک اس میں آپ دعائیں مانگتے رہتے ہیں, دعا ہی مانگتے رہتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھیں تو اس وقت آپ کو ہاتھ نہیں اٹھانا ہے. تو دو چیزیں, اسی طرح وہ دعائیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص موقع کے اوپر مروی ہیں اس میں بھی آپ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. مثال کے طور پر خاص موقع کا مطلب کہ جب آپ استنجا خانہ کے اندر جا رہے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا مروی ہے کہ جب آپ ٹوائلٹ کے اندر جائیں تو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, یہ دعا پڑھیں. جب آپ استنجا خانہ سے نکلیں تو اس وقت دعا ہے غفرانک الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی, یہ دعا پڑھیں گے. جب آپ کھانا شروع کرتے ہیں بسم اللہ وعلی برکت اللہ, یہ دعا پڑھیں گے. جب آپ ختم کریں گے الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین, تو یہ آپ دعا پڑھیں گے. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص خاص موقعوں کے اوپر مروی ہے. سونے سے پہلے اللہم بسمک اموت و احیا, یا اللہ میں تیرے نام پر زندہ ہوتا ہوں اور میں تیرے نام پر میرے روح قبض ہوتا ہے. اللہم بسمک اموت و احیا, میرا روح بھی تیرے نام پر قبض ہوتا ہے, مجھے زندگی بھی ملتی ہے, موت بھی ملتی ہے وہ تیرے ہی حکم سے, اور زندگی بھی مجھے جو ملتی ہے وہ تیرے ہی حکم سے. تو فرمایا کہ جو مواقع کے ساتھ خاص موقعوں کے ساتھ جو دعائیں ہوتی ہیں ان کے اندر آپ کو اس کے اندر آپ کو ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں. اسی طرح اذان کے بعد کی دعا ہے. اب اذان کے بعد کی دعا اس وقت بھی چونکہ وہ موقع اور محل کے لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے تو اس لیے اس کے اندر بھی ہاتھ نہیں اٹھانے ہیں. تو ہر وہ دعا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی خاص چیز کے ساتھ کسی خاص موقع کے ساتھ اس کو ہمیں سکھایا ہو تو اس کے اندر پھر آپ کو ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. کپڑے آپ پہن رہی ہیں تو اس وقت الحمدللہ الذی کسانی ما اواری بہی عورتی و اتجمل بہی فی حیاتی, یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ جب آپ کپڑے پہنیں تو اس وقت آپ یہ دعا پڑھیں. جب آپ کسی شیشے کے سامنے آئینے کے سامنے آتے ہیں تو اس وقت آپ یہ دعا پڑھیں. جب آپ دودھ پئیں اس وقت آپ یہ دعا پڑھیں. تو جو دعائیں کسی خاص موقع کسی خاص وقت کسی خاص محل کے ساتھ ہوں تو علماء فرماتے ہیں اس کے اندر ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ اس طور پر پڑھ سکتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے جب انسان کسی بازار کے اندر جاتا ہے تو اس وقت جو شخص یہ دعا پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر, اللہ رب العزت اس کو 1,000,000 نیکی دیتے ہیں. اب اندازہ لگاؤ, تو یہ ایک دعا ہے لیکن یہ موقع کے ساتھ خاص ہے. تو اس وقت یہ چوتھا کلمہ تھا. تو اس لیے میں بھی آپ سے عرض کروں جب بھی آپ بازاروں کے اندر شاپنگ سینٹر کے اندر شاپنگ کے اندر جاؤ چوتھا کلمہ پڑھو, فوراً آپ کو 1,000,000 کا ثواب. 1,000,000 جو ہوتا ہے وہ 1,000,000 ہے, حدیث پاک میں آتا ہے. تو اس وقت آپ کو ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ لا الہ الا اللہ بازار کے اندر جا رہے ہیں ہاتھ اٹھا کر دعا شروع کرتے, نہیں, چلتے چلتے آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں چوتھا کلمہ جو ہے. تو دوسری بات, تو پہلی بات یہ تھی کہ ان مواقع کے اندر وہ کون سے مواقع ہیں کہ جس میں ہاتھ اٹھا سکتے ہیں. تو عرض کر رہا تھا کہ جو بھی دعا آپ اپنی طور پر کرنا چاہتے ہیں ہر دعا کے اندر آپ ہاتھ اٹھا سکتے ہیں. وہ مواقع جس میں ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے وہ دعائیں ہیں کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں. اور تیسری بات, نماز کے اندر تو آپ ہاتھ اٹھا ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ نماز کی اپنی اپنی ہیئت ہوتی ہے, اس لیے کہ نماز شروع سے لے کر آخر تک دعا ہی دعا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ اپنے ہاتھ نہیں اٹھا سکتے. اب ایک اور چیز باقی رہ گئی کہ وہ مواقع کہ جس کے اندر آپ اپنی دعا کرنا چاہتے ہیں کہ عام حالات میں آپ ہاتھ اٹھاتے لیکن ادھر آپ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے کسی مجبوری کی وجہ سے. مثال کے طور پر آپ ڈرائیونگ کر رہی ہیں یا اسی طرح آپ کسی گھوڑے سوار کے اوپر ہیں تو اپنی دعا کرنا چاہتے ہیں ہاتھ تو اٹھا جاتے لیکن موقع ایسا ہے کہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, اس موقع کے اوپر کیا کرنا چاہیے؟ تو اس موقع کے لیے شریعت نے ہمیں ایک دوسرا انداز سکھایا ہے.
ایسے کرتے ہیں، کافی کالیں آئی ہوئی ہیں، ان کالوں کو بھی لے لیتے ہیں، اور پھر باقی جو دعا کا طریقہ ہے اس کی طرف بھی، کہ یہ تیسرا کون سا طریقہ ہے، اس کی طرف بھی آئیں گے. اکثر ساتھیوں کا، اکثر لوگوں کا اس کی طرف توجہ اور دھیان نہیں ہوتا. ایسے کرتے ہیں، کالوں کی طرف جاتے ہیں، پھر واپس آئیں گے اس موضوع کی طرف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت کیسے طبیعت ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. جی اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. اللہ پاک آپ کا پروگرام اسی طرح بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے آپ کا. میں نے ایک سوال کرنا تھا، وہ کائنڈلی مجھے بتائیے گا کہ آج کل جس نفسہ نفسی کے دور میں ہم لوگ جا رہے ہیں، اور بچوں کی تربیت کے بارے میں میں نے ایکچولی سوال کر یہ کیا ہے کہ کس حد تک اور کس ایج تک ہم لوگ ان کو فورس کر سکتے ہیں، اور دوسرا اگر مطلب کہ اس کے بعد بھی وہ بچے نہیں سیدھے راستے پہ آتے اور کچھ ایسا معاملات ہوتے ہیں، تو وہاں پہ پیرنٹس جو ہیں وہ ان کو کس حد تک وہ سزاوار ہیں یا کیا ہے ان کا، کائنڈلی یہ ذرا بتا دیجیے گا. بہت اچھا سوال کیا، اور ضرور اس کے اوپر تھوڑی سی بات چیت کریں گے. جی مطلب کہ اور ظاہر ہے ہر ماں باپ کوشش تو کرتا ہے اپنے بچوں کو ان کی اچھی تربیت ہو سکے، لیکن پھر بھی جس دور سے گزر رہے ہیں، فتنوں کے دور سے، تو اس میں بھی ظاہر تھوڑا سا رہ جاتا ہے. تو کائنڈلی ذرا تھوڑے سے ڈیٹیل میں بتائیے گا کہ پھر پیرنٹس جو ہیں وہ کیا کریں، اور مطلب کہ ان کو کس حد تک پھر چھوٹ ہے یا کیا ہے، وہ سارے معاملات ذرا آپ کائنڈلی ذرا بتا دیجیے گا. بہتر انشاءاللہ، دیکھتے رہیے سنتے رہیے انشاءاللہ. اگلی کال کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم جناب، اللہ کی رحمت کا سایہ ہو آپ پر اور آپ کے اہل خانہ پر اور تمام امت اسلام پر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی زیغم صاحب، نائس ٹو ہیئر فرام یو. مزاج شریف الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. بہت بہت شکریہ، اللہ اسی طرح کرم رکھے ہم سب پر، آپ پر اور جتنے بھی ہمارے مسلمان ہیں سب پر. اور ہاں ایک گزارش ہے جناب کے، سورہ کاف آپ اپنے منفرد انداز میں کسی دن اس کا ترجمہ اردو میں اپنے ہی انداز میں بیان کرے تو کیا کہنے، مہربانی ہوگی آپ کی. موسٹ ویلکم جی. تو پلیز مہربانی ہوگی اس کا جو ہے، کیونکہ آپ کا جو اپنا انداز ہے نا اس کا یہاں کم سے کم کوئی ثانی نہیں ہے، اور واقعی قدر کرتے ہیں، اور شکر ہے اللہ کا ہمارے نصیب ہیں کہ آپ ٹی وی پر آپ جیسے قابل لوگ، عالم لوگ یہاں پر ہیں، خاص کر کے آپ. اللہ آپ کو تاحیات سلامت رکھے. آپ کی دعائیں اور باقی جتنے بھی لوگ ہیں، اللہ رب العزت آپ کا حسن ظن جو ہے وہ قائم دائم رکھے، اور دعا کرتے رہیں کہ اللہ رب العزت خدمت کی توفیق نصیب فرمائے اخلاص کے ساتھ. سو جو آپ کے محبتانہ الفاظ ہیں، تھینک یو ویری مچ، اٹس سو نائس آف یو. اور باقی جتنے بھی لوگ جو دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور جو بڑے محبت کے الفاظ اور بڑے پرخلوص الفاظ استعمال کرتے ہیں، سو نائس آف یو. میں اصل میں اس کا مستحق نہیں ہوں ٹو بی آنیسٹ، اور اللہ کا یہ کرم ہے، آپ لوگوں کی یہ دعائیں ہیں کہ آپ کے سامنے حاضر ہو کر کچھ الفاظ عرض کر دیتا ہوں. اگلی کال کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب، آپ نے جس طرح دعا کا ذکر کیا، تو قرآن حکیم میں گڑ گڑا کر دعا کرنے کا ذکر آتا ہے، تو اس کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیں کہ گڑ گڑا کر دعا کرنے کا کیا طریقہ ہے، اور اس کی تھوڑا سا مفصل بتا دیں پلیز. صحیح، انشاءاللہ بہتر ضرور. یہ اسی کے سیریز کے اندر آنے والا تھا، لیکن چلو آپ نے پہلے سے ہی پوچھ لیا ہے. اگلی کال کی طرف جاتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سب کالیں ایسا لگتا ہے ڈراپ ہو رہی ہیں، کافی دیر سے ساتھی انتظار کر رہے تھے. ایسے کرتے ہیں، یہ مختصر سوال کا جواب دے دیتے ہیں کیونکہ بریک کے لیے بھی تھوڑا سا وقت ہے. آپ نے بچوں کی تربیت کے بارے میں پوچھا کہ بچوں کی تربیت کے دوران کس حد تک فورس کرنا چاہیے اور کس انداز میں کرنا چاہیے. تو اگر آپ دیکھیں تو پہلے سیشنوں کے اندر، کافی عرصہ پہلے، 5-6 مہینے پہلے کے جو سیشن تھے، اس کے اندر پورے میں نے 2-3 پروگرام بچوں کی تربیت کے اوپر کیے ہوئے تھے، اور اس کے اندر میں نے یہ عرض کیا تھا کہ تربیت 0 سے لے کر، یعنی جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس وقت سے لے کر 2 یا 2.5 سال کی عمر تک ایک مستقل تربیت ہے، اور پھر 2.5 سال کی عمر سے لے کر تقریباً 7 سال کی عمر تک اس کی تربیت کا ایک الگ انداز ہے.
اور پھر 7 سال سے لے کر 10 سال کی عمر تک ایک الگ انداز ہے، اور پھر 10 سال سے لے کر جب بچہ بالغ ہوتا ہے اس کا ایک الگ انداز ہے، اور پھر وہاں سے لے کر، تو اس طرح یہ مختلف سیکشنز ہیں. اور اگر آپ دیکھیں تو چونکہ میں نے سائیکالوجی بھی کی ہے اور سائیکالوجی کے اندر نرچرنگ آف چلڈرن یعنی بچوں کی تربیت کس انداز میں کرنا چاہیے وہ تو ادھر کی ہے، لیکن یہ تمام کی تمام اگر آپ دیکھیں تو احادیث مبارکہ سے تمام کے تمام ثابت ہیں. اور اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن کریم نے بھی ہمیں یہ بتلایا کہ بچے کے دودھ چھوڑانے کی مدت 2 یا 2.5 سال کی جو رکھی ہے، تو یہ جو ایک مستقل تربیت کا انداز ہے اس وقت تربیت، تو اس لیے یہ حد رکھی ہوئی ہے. پھر اس کے بعد 2.5 سال سے لے کر 7 سال تک، اور فرمایا کہ اذا بلغوا مروہم بالصلاۃ اذا بلغوا 7 سنین، جبکہ وہ 7 سال کی عمر ہو جائیں تو اب ان کو نماز کا اور احکامات کا حکم دو. تو درمیان میں یہ دوسرا مرحلہ تھا اور اس میں الگ احکامات ہیں. اور پھر فرمایا کہ جبکہ وہ 10 سال کے ہو جائیں تو اب تھوڑی سی سختی اور پنشمنٹ تھوڑا سا شروع کر دو اپنے لحاظ کے، اور پھر 10 سال سے لے کر 14 سال یا جب تک بالغ ہو جائیں بالغ ہو جائیں وہ ایک الگ انداز ہے. تو چونکہ بریک کا وقت ہو گیا، بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آ کر مختصر انداز کے اندر اس کے اوپر ٹچ کروں گا. اور جس کو تربیت کا پورا سیشن سننا ہے تو پہلے ہم نے ایک سیشن 2-3 سیشن بلکہ کیے تھے اس کے اوپر. فی الحال اس طرح کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ کر بات چیت انشاءاللہ کریں گے.